अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उजाला स्टूडियो में वेलकम और खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे दोस्तों, आज एडोबी ऑडिशन की छठी क्लास है और अभी इंट्रो में जो आप लोगों ने एक क्लिप देखी वीडियो, उसमें से जो ऑडियो की आवाज़ थी वो मेरी थी। और वो जो वीडियो दिखाई जा रही थी वो टर्किश ड्रामा है जिसका नाम है बारबरूसलर। उसका इंट्रो है। जिस तरह के अर्तुगरुल के लिए पीटीवी पर जो इंट्रो बनाया गया है, उसी तरह एक बुजुर्ग है, वो ये कहानी लिखते हैं और वो इस कहानी के चश्मदीद गवाह है। यानी उन्होंने ये सारा हाल जो है वो आंख को देखा होता है, सो वो अपनी तहरीर की सूरत में उसे लिखते हैं और फिर उस पर मैंने वॉइस ओवर की है। हालांकि ये जो इंट्रो था ये तुर्किश ज़बान में भी इसी तरह वॉइस ओवर हुई थी। सो इस तरह बुज़ुर्ग की आवाज़ हम किस तरह सेट करेंगे और किसी ड्रामे के ऊपर अगर हमने वॉइस ओवर करना हो यानी डबिंग करनी हो तो वो हम किस तरह करेंगे। अब वही वॉइस है, उसको हम एडिट किस तरह करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ, डेस्कटॉप पे जाता हूँ। यहाँ बारबरूसलर वॉइस के नाम से मैंने एक ऑडियो फाइल सेट कर रखा है, इसको मैं ओपन कर देता हूँ। जैसे ही मैं ओपन कर दूंगा, ये देखिए एडिटर बार पे भी आ गया। सो सबसे पहले हमने क्या करना है, डबल क्लिक कर देना है, इफेक्ट्स पे जाना है, यहाँ नॉइज रिडक्शन पे आना है, एडाप्टिव नॉइज पे जाना है और बाय डिफ़ॉल्ट इसको अप्लाई कर देना है। जैसे ही मैं इसको अप्लाई कर दूंगा, ये चंद सेकंड लेंगे क्योंकि ये पूरी ऑडियो में से नॉइज जो है ना वो रिडक्ट करता है। सो उसके बाद मैं इफेक्ट पे जाता हूँ और नहीं फेवरेट पे जाता हूँ और यहाँ नॉर्मलाइज पे क्लिक करता हूँ ताकि ये आवाज़ थोड़ी ऊपर आ जाए। अब मैं प्ले कर देता हूँ। कहा जाता है कि वो समुंदर जिसे अरब लोग बहरुल मुतवस्सित। अब इसमें बीच बीच में जो सांस की आवाज़ है, सांस की आवाज़ आप किस तरह निकाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल इस ओकल और इस ओकल के बीच में सांस की आवाज़ है। सो आपने वोकल से हटकर इसी से को सेलेक्ट करना है, उस वोकल के करीब तक राइट क्लिक कर देना है और साइलेंट पे क्लिक कर देना है, तो ये ऐसा साइलेंट हो जाएगा। जिसे अरब लोग बहरुल मुतवस्सित कहते हैं और तुर्क। इसी तरह ये भी सांस की आवाज़, इसको भी मैं साइलेंट कर देता हूँ। निगल लिए यहाँ तक कि यूनान, यहाँ पे भी सांस की आवाज़ है। सो मैं जल्दी जल्दी से जहाँ सांस की आवाज़ें हैं उसको मैं जो है ना साइलेंट कर देता हूँ। यहाँ से वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर देता हूँ। सो जनाब मन, सांस की आवाज़ जहाँ जहाँ पर थी वहाँ मैंने निकाल दिया। अब चूंकि मैं फिर इफेक्ट पे जाता हूँ, इसमें से जो ज़रूरी चीज़ है उस पर आप ध्यान दीजिए। स्पेशल में जाइए और यहाँ से इन्हेंस कर दिए। आवाज़ मेल है, ये बिल्कुल मेल है, इसको अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई कर देंगे तो ये आपकी आवाज़ इक्वल कर देगा, यानी ये आपकी आवाज़ को लेवल कर देगा। फिर इफेक्ट पे जाइए, यहाँ एम्पलीट्यूड एंड कंप्रेशन पे मैं आता हूँ और यहाँ से मल्टी बैंड में जा करके मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ जनाब ईमान, ब्रॉडकास्ट भी ठीक है, चूंकि मैं चाहता हूँ कि ये आवाज़ थोड़ी सी चंक पैदा करे। ओके कर देता हूँ। इसके आउटपुट को मैं थोड़ा सा कम कर देता हूँ और यहाँ पे बहिरा रूम कहते हैं एक इफरीत था। ओके कर दिया मैंने। इसको ओके कर देने के बाद आप इस पहले वाली से में, चूंकि जब आप माइक से रिकॉर्ड करते हैं तो माइक के शुरू में शोर होता है, इसको भी मैं साइलेंट कर देता हूँ। फिर मैं इफेक्ट पे चला जाता हूँ, यहाँ से फिल्टर एंड इक्विलाइजर पे आता हूँ और यहाँ से पैरामेट्रिक इक्विलाइजर ऑन करता हूँ और इसकी लो फ्रीक्वेंसी को हाई करता हूँ और हाई फ्रीक्वेंसी को थोड़ा सा कम कर देता हूँ। अब यहाँ से प्रीव्यू ऑन करता हूँ, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, प्रीव्यू ऑन करते हैं। हीरा रूम कहते हैं एक इफरीत था जिसने बादशाहों के ताज और सुल्तानों के तख्त निगल लिए, यहाँ तक। अप्लाई कर दिया मैंने। उसके बाद मैं एक और इफेक्ट लगा देता हूँ और इस पे थोड़ा सा रिवर्ब देता हूँ। रिवर्ब, हम यहाँ रिवर्ब पे जाएंगे और फिर रिवर्ब पे जाने के बाद स्टूडियो रिवर्ब पे आएंगे। यहाँ से आपने इसको कर देना है बाय डिफ़ॉल्ट और यहाँ से कमरे का साइज जो है इसको 20% रखें, ड्राई जो है उसको 100% रखें और विड्थ को तकरीबन 20% रख के प्रीव्यू ऑन कर दें। इमरान और कैसरे रूम पकड़े गए और कज़ाकों के गुलाम बन गए। इतना ही ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं,
یہاں سے بھی سائنس کی آواز رہ جاتی تھی، اس کو بھی میں سائلنٹ کر دیتا ہوں۔ اب میں کیا کروں گا، ایفیکٹ پہ چلا جاتا ہوں، اور اب جو مزے والی چیز ہے، ہم نے اسی ٹائم اینڈ پیچ کے اوپر یہاں سے آپ چاہے تو آپ 30 بینڈ پر بھی ایک ایفیکٹ لگا سکتے ہیں، اور میں یہاں پہ جو ایفیکٹ لگانا چاہتا ہوں اس کو بیس انکریزڈ کلیئرٹی، اس پہ کلک کر دیتا ہوں اور پریویو آن کرتا ہوں، اور ترک بحیرہ روم کے اوکے بالکل سیٹ کر دیا میں نے۔ ایفیکٹ پہ چلا جاتا ہوں، ٹائم اینڈ پچ پہ آتا ہوں، اور یہاں سے پچ شفٹر پہ جاتا ہوں۔ اب یہ وہ چیز ہے جس کے ذریعے ہم اپنی آواز کو بزرگ والی آواز بنا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ جو سیمی ٹون ہے اس کو تقریباً میں -1 یا 2 کر دیتا ہوں، اور یہاں سینس جو ہے اس کو بھی -6 پہ چلے پریویو آن کرتا ہوں، دیکھتے ہیں۔ اور سلطانوں کے تخت نگل لیے یہاں تک کہ یونانی حکمران اور کیسے روم پکڑے گئے اور قزاقوں کے غلام بن گئے۔ دنیا کے دوسرے کناروں سے آنے والے گھڑسواروں کو اس جنگلی سمندر کا سامنا کرنا پڑا، لیکن انہوں نے اس سمندر کو ایک عفریت نہیں بلکہ اپنی ماں کی گود سمجھا۔ انہوں نے ایک ایک کر کے ان جزیروں کے اوکے ہے، ایگزیکٹ ہے، بالکل زبردست ہے یہ آواز۔ یہاں پہ تھوڑی سی سانس کی آواز رہ جاتی تھی، سو میں اس کو بھی سائلنٹ کر دیتا ہوں، اور یہاں پر بھی جو ہے نا کچھ ٹک ٹک کی آواز تھی تو میں اس کو بھی سائلنٹ کر دیتا ہوں۔ سائلنٹ کر دینے کے بعد اب باقی چیزیں تقریباً اس پہ سیٹ ہو چکی ہے۔ اب آخری پریویو آپ دیکھیے۔ کہا جاتا ہے کہ وہ سمندر جسے عرب لوگ بحر المتوسط کہتے ہیں اور ترک بحیرہ روم کہتے ہیں، ایک عفریت تھا جس نے بادشاہوں کے تاج اور سلطانوں کے تخت نگل لیے، یہاں تک کہ یونانی حکمران اور کیسے روم پکڑے گئے اور قزاقوں کے غلام بن گئے۔ دنیا کے دوسرے کناروں سے آنے والے گھڑسواروں کو اس جنگلی سمندر، یہاں پر بھی تھوڑی سی سانس کی آواز ہے، سو میں اس کو بھی سائلنٹ کر دیتا ہوں۔ اس جنگلی سمندر کا سامنا کرنا پڑا، لیکن انہوں نے اس سمندر کو ایک عفریت نہیں بلکہ اپنی ماں کی گود سمجھا۔ انہوں نے ایک ایک کر کے ان جزیروں کے کلوں کو فتح کر دیا۔ لڑانے والے گھڑسواروں میں سے ایک ایک نے ان جزیروں میں، یہاں پر بھی سانس کی آواز، اس کو بھی میں سائلنٹ کر دیتا ہوں، رہنا شروع کیا۔ ان لڑاکوں میں یہاں پر بھی جو ہے نا ہلنے کی آواز ہے، اس کو بھی میں سائلنٹ کر دیتا ہوں۔ 4 بھائی یہاں پر بھی ہے، اور ایک باپ تھا۔ باپ نے اپنے بیٹوں کو یہ یقین، یہاں پر بھی سانس کی آواز ہے۔ ویلز اسکرول ویل جو ہے نا گھمانے سے آپ زوم آؤٹ اور زوم ان کر سکتے ہیں، یہ بھی میں نے پہلی کلاس میں آپ کو بتایا ہے۔ یہ یقین دلایا، یہاں پر بھی سائلنس کرنا پڑے گا ہمیں، کہ ان سمندر کو فتح کرنا کسی گھڑسواروں کے لیے ممکن نہیں، مگر ان کے بیٹوں نے ہمت نہ ہاری اور انہوں نے سمندروں کو، یہاں پر بھی سانس کی آواز ہے، فتح کرنا شروع کر دیا۔ یہاں پر بھی ہے، ان میں سے ایک کا نام، وہ سانس والی آواز چونکہ پہلے انہینس نہیں تھی اس وجہ سے مجھے پتہ نہیں چل رہا۔ بابا عروج تھا جو 4 بھائیوں کے سپہ سالاری کے تخت کو سنبھالے ہوئے تھا، اور بعد میں یہ باربروسلر بن گیا۔ تو اسی طرح جناب من آپ اپنے بزرگ، اب اگر میں چند سیکنڈ کے لیے پریویو آن کر دوں تو دیکھیے۔ کہا جاتا ہے کہ وہ سمندر جسے عرب لوگ بحر المتوسط کہتے ہیں اور ترک بحیرہ روم کہتے ہیں، ایک عفریت تھا جس نے بادشاہوں کے تاج اور سلطانوں کے تخت نگل لیے،
سو اسی طرح میرے دوستو آپ بھی جو ہے نا کسی ڈرامے کے اوپر وائس اوور کرنا چاہتے ہیں. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا پی ٹی وی نے جب ارطغرل کے ڈرامے پر شاندار ڈبنگ کی ہے تو اس کا کریڈٹ وائس اوور کرنے والوں کو جاتا ہے جنہوں نے اپنی آواز استعمال کی ہے. آپ نے لہجے کو تبدیل کرنا ہے. ہر کریکٹر کے ساتھ آپ الگ الگ لہجہ ہوتا ہے. سو آپ نے اسی لہجے کو پکڑ کر اپنی آواز سیٹ کرنی ہے. اور آج کل اس کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے چونکہ آپ جانتے ہیں کہ انگلش کی ڈبنگ اردو میں ہوتی ہے اور اب تو پشتو میں بھی ہو رہے ہیں چونکہ میں بھی پٹھان ہوں. سو ہمارے ہاں بھی پشتو میں یعنی پشتو زبان میں یہ اب مختلف چینلز ہیں وہ یہ کر رہے ہیں کہ وہ پشتو زبان میں ڈبنگ کرتے. تو اس کے لیے وائس اوور کا بندہ چاہیے ہوتا ہے جن کی آواز میں بیس ہوتا ہے, جن کی آواز میں مطلب باری پن ہوتا ہے, جس کا ڈائلیکٹ یعنی لہجہ مضبوط ہوتا ہے. سو ایسے بندوں کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے. تو اسی طرح آپ بھی پروفیشنل بن سکتے ہیں اور اپنی آواز کا جادو جگا سکتے ہیں اور اپنی آواز کے ذریعے پیسے کما سکتے ہیں. اور اس میں سے جو بیک گراؤنڈ ساؤنڈ تھا وہ چونکہ اس ڈرامے کا ساؤنڈ نہیں ہے, کیونکہ اگر میں ایکچولی یعنی ایگزیکٹ جو ساؤنڈ ہے بیک گراؤنڈ کے وہ اگر اس کلپ میں مطلب جو آپ نے ویڈیو کلپ دی کہ اگر اس میں ایڈ کر دیتا تو شاید کاپی رائٹ کا خطرہ رہتا. امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور اگر اچھی لگی ہے تو لائک کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے. اللہ نگہبان.